बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। कल आपने देखा कि पाकिस्तान की तारीख में जिस तरह अक्सर इससे पहले भी कई आप मनाज़र दे चुके हैं कि पाकिस्तान में कोई भी हुकूमत आराम से नहीं जाती। कहने को तो हम एक जमहूरी मुल्क हैं और हमने पार्लिमानी निज़ाम अडॉप्ट किया हुआ है, लेकिन आपने देखा कि बेनज़ीर से लेके आज तक जंगो जदल, लॉन्ग मार्च और पुलिस का तशद्दुद ये हम सुनते और देखते आ रहे हैं। और कल इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च था जो पेशावर से शुरू हुआ था और लाहौर के तमाम रास्ते भी बंद थे और तमाम शहरों में जिस तरह पुलिस तशद्दुद हुआ उसके रिएक्शन में गिरफ्तारियां हुई, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगे। फिर आफ्टर रात को इमरान खान साहब ने 6 दिन का अल्टीमेटम दे के उसको आइंदा के लिए तारीख मुकर्रर कर दी कि 6 दिन में हुकूमत अगर नए इलेक्शन कराती है और असम्बलियों को बिल्कुल उनको तहलील करती है तो फिर ये बात होगी, वरना फिर हम और लॉन्ग मार्च करेंगे। पाकिस्तान की किस्मत में क्या लिखा हुआ है इस पर हम बात करेंगे। और दूसरा ये है कि इसकी रिएक्शन में आज जो मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास हुआ है, जो मौजूदा हुकूमत का एक टारगेट था, क्या उन्होंने अचीव कर लिया है? बस नैब ऑर्डिनेंस में मेजर तरमीम कर दी गई हैं और इलेक्ट्रॉनिक रिफॉर्म भी कर दी गई हैं। ये बड़ी जल्दी इजलास बुलाया गया था। अब देखना क्या होता है कि मियां शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उन्होंने कहा है कि इमरान खान अपने घर वालों को मशवरा दिया करें, जब हमारा दिल करेगा इलेक्शन कराएंगे और हमारे इत्तेहादी जो चाहेंगे उस वक्त कराएंगे। अभी तो 1 साल 2 महीने बाकी रहते हैं। ये बातें और बलूचिस्तान में तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो चुकी है, इसके असरात सारे पाकिस्तान पर पड़ रहे हैं। IMF ने पाकिस्तान को एक्सटेंशन देने से इनकार कर दिया। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त बहुत बुरी हालात में है, बल्कि महफिल हालत नज़र में है। पाकिस्तान का स्टॉक एक्सचेंज बैठता जा रहा है, डॉलर ऊपर जा रहा है। उसकी रिएक्शन में 1700 बिलियन रुपए का कर्जा हम पर मजीद बढ़ गया है। महंगाई है, पेट्रोल की कीमतों पर शराइत रखी जा रही हैं। क्या होता है इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नवीद अलैहि साहब का सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं और सीनियर तजज़िया कर रहे हैं, और नासिर इकबाल खान साहब और लाइन पर मौजूद रहेंगे हमारे ब्रिगेडियर जाकतूर साहब। वेलकम टू द शो। नासिर इकबाल खान साहब, कल की लॉन्ग मार्च पर क्या तबसरा करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सब हमारी तारीख भरी पड़ी है इस तरह के लॉन्ग मार्च और ट्रेन मार्च और इस तरह के वाक़यात से। और मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ हुकूमतें लॉन्ग मार्च से या ट्रेन मार्च से या जत्थों से तब्दील नहीं होती। उस तब्दीली के मुहर्रकात और होते हैं, उस तब्दीली का फैसला कुछ और लोग करते हैं। तो अगर हमने इसको रवायत तो बनते रहे, अगर हमने इसको रवायत बना लिया तो फिर तो जाहिर है जो भी गवर्नमेंट आएगी उसके खिलाफ कोई जो अपोजिशन है वो इस तरह का हजूम लेके आ जाएगी। तो मामला ये है कि जिस तरह आपने फरमाया कि IMF ने सुर्ख झंडी दिखा दी है और हुकूमत खुद मखमसे का शिकार है, इत्तेहादी हुकूमत है, बजाते खुद हुकूमत अपने लिए बहुत बड़ा बोझ है। और असल जो उनका टारगेट था जिसके लिए वो आए थे वो यही था, नायब में तरामीम, क्योंकि सारे नायब जदगान हैं और सारे जमानतों पर हैं और उनका यही हदफ था कि हम किसी तरह अपने लिए आसानियां तलाश कर लें, आसानियां पैदा कर लें। और ये लेकिन आर्जी है। मैं समझता हूँ इसके बाद जो भी गवर्नमेंट आएगी वो इस पे यकीनन नजरसानी करेगी और मुमकिन है कि फिर बहुत सारी चीज़ें वापस आ जाएं। तो असल बात ये है कि इमरान खान का जो कल मैंने उनके चेहरे पे एक उनकी एतमाद देखा, उनके चेहरे पे एक जो इत्मीनान देखा, तो मुझे इस बात का गुमान यही लगता है कि वो अपने मकासद में कामयाब रहे हैं। जो मुक़्तदर कुव्वतें हैं, फैसला साज हैं, उन्होंने यकीनन उनको एक ज़मानत दे दी है। जो क्यासाइयाँ भी हो रही हैं कि बाकायदा चीज़ें साइन हो गई हैं, सदर मुमलकत के पास वो जो वज़ीर की तरफ से एक समरी आती है। इतनी सीक्रेट बातें आप बता रहे हैं तो मियां शहबाज शरीफ को फिर मुश्तरका पार्लियामेंट में फातिहाना कहने क्या जरूरत है कि अभी तो 1 साल 2 महीने रहते हैं? ये देखें, हर कोई अपने दावे करता है। मैं तो अर्ज कर रहा हूँ जो मैंने एज ए तालिब इल्म महसूस किया है कल के वाक़े में, तो मुझे तो यही लगता है कि इलेक्शन बहुत जल्द अनाउंस हो जाएंगे और फिर ज़ाहिर है फैसला होगा अवाम के वोट से। और दुआ है कि जो इलेक्शन है वो खूनी इलेक्शन ना हो, चूँकि हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि जिस तरह कौम तकसीम हुई है, जिस तरह नफरत की सियासत बहुत इंतहा को पहुँच गई है। और माजी में भी जब भी इलेक्शन होते हैं तो मैंने लाशें उठती देखी हैं
اور جب بھی لانگ مارچ اس طرح کے ہوتے ہیں تو کئی جنازے اٹھتے ہیں. آپ نے دیکھا کل بھی کچھ ایسے سامنے اب تو یہ کاروبار جو ہے بہت پروفیٹیبل دھندا بن گیا. اب تو خطرہ زیادہ ہے کہ آئندہ الیکشن میں جو ہوگا والوں کو مار دیا جائے. جو اس وقت سٹیک ہولڈر ہیں جن کے پاس بھی اختیار اور اقتدار ہے, یہ ان کا امتحان ہے کہ وہ کوشش کریں میکسیمم کہ الیکشن پیسفل ہو. اور یہ جو نفرت کی سیاست ہے, یہ ظاہر ہے میں آپ تو بات ہی کر سکتے ہیں, اصل تو سٹیک ہولڈر ہیں جو آپس میں بیٹھے ہیں اور اس کا کوئی رائے حل تلاش کریں کہ یہ کہاں آپ کو لے جائے گی نفرت کی سیاست. آپ سیاست کریں اور کوئی رائے حل تلاش کریں, قوم کو ریلیف دیں. آپ پرامن طریقے سے جو انتقال اقتدار کو ممکن بنائیں اور جو بھی جس کو مینڈیٹ ملے وہ ڈیلیور کریں. نوید صاحب بتائیے کہ کل کے لانگ مارچ میں جو ان کے بقول ان کے چہرے پر اطمینان کی لہر دوڑ گئی تھی, لیکن یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ سارا دن ہیئرنگ ہوتی رہی, ہر گھنٹے بعد وہ ملتوی ہوتی رہی اور شام تک جب تک پورے ملک میں خون خرابہ نہیں ہو گیا, فیصلہ نہیں آیا. میں سمجھتا ہوں اگر آئین میں ہی درج ہے کہ سڑکیں نہیں بند کر سکتے, باقاعدہ پاکستانی کانسٹیٹیوشن میں ہے اور ایک شہری کا حق حاصل ہے, تو پھر اسی وائلیشن پر سزا کیوں تجویز نہیں کرتے کہ یہ ہوگا سڑکیں کھول دیں؟ پھر وہ تو ہوتا ہے, وہ لکھا ہوا ہے. بہت شکریہ جی. پہلی بات تو یہ ہے, کل میں چونکہ لاہور میں تو بتا سکتا ہوں, صبح میں نکلا ہوں اور یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں, جارج ٹاؤن میں ہے. تھرو آؤٹ کوئی وہاں رکاوٹ نہیں تھی, کوئی کسی قسم کی پابندی نہیں تھی. لاہور میں 2-3 جگہوں پہ جہاں سے نکلنے کا ہے وہاں چند سو لوگوں کے ساتھ یہ پولیس کی جھڑپ ہوئی ہے. تو کوئی اس طرح کا نہیں تھا کہ بہت جھڑپیں ہو گئیں جیسے اخبار میں آ رہا ہے جی جنگ جاری رہی. اور جو 25 لاکھ کی بات کی, اس کی جگہ 25,000 بھی لوگ بھی نہ آئے, تو میرے نزدیک نہ تو لانگ مارچ تھا اور وہ بات بھی پوری نہ ہو سکی کہ وہاں بیٹھیں گے اور دھرنا دیں گے, وہ بھی پوری نہ ہو سکی. یہ تو ایک بات ہے. لیکن دوسری بات ہے جو پیچھے جو حلقے جو ان کو ہلاتے ہیں ان کو اور آگے پاپٹس کو چلاتے ہیں, مجھے ان پہ ہے کہ عوام کو کچھ پتہ نہیں کہ فیصلے کیا ہو رہے ہیں. ان کو صرف لالی پاپس دے دیے جاتے ہیں, صبح کچھ ہو گیا, شام آج ہم بیٹھے ہوئے صرف اندازے لگا رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کہہ دیا, آپس میں اعتماد ہو گیا. اور وہ کون ہے, وہ لوگوں کو کیوں نہیں اعتماد میں لیتے؟ یہ جو عوام کے لیڈر ہیں یہ کیوں نہیں اعتماد میں لیتے کہ ہماری ان سے بات ہو گئی ہے اب ہم یہ کر لیں گے؟ یہ افسوسناک ہے. یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے, یہ پیچھے سے تنابیں کھینچی جا رہی ہیں, چاہے وہ عدلیہ ہو چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو. آپ لاہور کے ارد گرد اندر ہی رہے اور ٹی وی تو چلتا رہا, لوگوں کو تو جیسے ناصر اقبال کے گھر میں بھی لوگ کود گئے, اور راشدہ جو ہیں اپنا یاسمین راشد کو بھی جو ہوا تو سارا ٹی وی چلتا رہا, لوگوں کا تشدد ہوا ہے. دیکھیں تشدد کی بات یہ ہے کہ جب آپ کو معلوم ہے کہ 2014 کے دھرنے سے لے کے ابھی تک جو بیانات ہیں اس سے پتہ ہے کہ یہاں پہ الٹیمیٹلی اسلام آباد میں کس قسم کا دھرنا ہوگا, تو اس کو روکنا تو حکومت کا کام تھا تاکہ حکومت کو جیم نہ کیا جا سکے. ان کو ایک حد تک روکنا تو یہ بہت ضروری تھا. اور دوسرا آپ یہ بھی دیکھیے کہ فضل الرحمان کا باوردی وہاں آیا تھا ایک جلوس اور پھر دھرنا, پھر بلاول کراچی سے آئے تھے, ان کو تو کسی نے روکا. کسی نے کبھی اندیا نہیں یہ شو کیا کہ ہم حکومت گرانے آ رہے ہیں اور ہم بیٹھ کے یہاں پہ جیم کر دیں گے. تو اس لیے انہوں نے بھی 10 دیکھیے 10 انہوں نے جلسے کیے ہیں, کہیں پہ روکا کہ ہر جگہ پہ ان کو کہا ٹھیک ہے بالکل. لیکن جب انہوں نے اپنی انٹینشن شو کر دی کہ ہم یہ کریں گے تو اس کے مقابلے جواب میں حکومت کو یہ اقدامات لینے پڑ گئے تھے. لیکن میں اس بات کی پھر یہ کون سی ظاہر ہے وہاں سے جو چلے اور رات کو سارا اس کے بعد بھی شیلنگ ہوتی رہی, لبرٹی میں بھی شام کو جب فیصلہ طے بھی ہو گیا اور سارا سسٹم آ گیا, تو کیا آپ پریڈکٹ کرتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ہوا ہے یا ویسے ہی ایک فیس سیونگ تھی؟ نہیں, ظاہر ہے کہ کوئی, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ فیصلے جو ہیں لوگوں کو تو بےچارے آگے صرف انوسینٹ لوگ ہیں, جو لیڈران ہیں ان کو بھی کہیں سے احکامات ملتے ہیں تو آگے. یہ تو میں بات آپ کے سیکنڈ کرتا ہوں کہ پاکستان میں جو لوگوں کو ایک خوش فہمی ہے کہ ہمارے ووٹوں سے جو حکومت بدل رہی ہے وہ غلط ہے. بالکل بجا کر کہہ رہے ہیں آپ. وہ لوگ جو ووٹ دیتے ہیں اس سے حکومتیں بدلتی ہیں پاکستان. دوسرا یہ ہے کہ جس وقت آپ دیکھیں گے اس وقت پوری کوشش کے باوجود حکومت ریپلیس ہو گئی تو اکثریت 2 ووٹ کی ہی رہی, اور وہ بی اے پی پارٹی نے بلوچستان میں جو اختر مینگل ہے اس نے ووٹ ڈالا ہوا ہے. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے ووٹ زیادہ تھے لیکن اس کے باوجود عدم اعتماد کامیاب ہو گئی. تو یہ جو قوتیں اپنا جنہوں نے تختہ مشق بنایا ہوا ہے پاکستان کو, ان کے لیے بھی یہ میں سمجھتا ہوں لمحہ فکریہ ہے
کہ کب تک آپ پاکستان کو اس طرح عدم استحکام کا شکار بناتے رہیں گے. اور جو فیصلہ بعد میں آیا منحرف ارکان کے حوالے سے، اگر وہ فیصلہ پہلے آ جاتا 63A والا، شاید یہ عدم استحکام اس طرح ایک بہت بڑا بحران پیدا نہ ہوتا. میں نے اس کو بھی آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ یہ بحران ایک بڑے بحران کو جنم دے گا. تو ہم تو جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہم یہی دیکھ رہے ہیں. نہیں اب آپ دیکھیں جو منحرف اراکین کو ریسیٹ کیا گیا ہے، نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے، اب فوری طور پر الیکشن بھی اناؤنس ہو گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک سیشن بھی ملتوی کیا جاتا ہے غیر معینہ مدت کے لیے تو نئے لوگ آ جائیں گے تو وزیر اعلیٰ کو تو 2-4 ووٹ ہی چاہیے. دیکھیں نا جو آپ نے پارلیمنٹ میں جس کو دیا ہے آپ نے منصب اپوزیشن لیڈر کا، ٹھیک ہے، اس سے بڑی بے توقیری کیا ہے پارلیمنٹ کی کہ آپ نے ایک بالکل اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے آپ بھی جانتے ہیں اس کا ماضی، کہ ایسے شخص کو جو متنازع ہے اور جس کی کوئی مطلب نیوسنس ویلیو بھی نہیں ہے، جس کے پاس کوئی سیاسی سینس بھی نہیں ہے، آپ نے اس کو اتنا بڑا منصب دے دیا ہے. لیکن لوگوں نے اس کو منتخب تو کیا. جس طرح منتخب کرتے ہیں آپ کو، مطلب آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، آپ ماشاءاللہ آپ نے زندگی گزاری ہے ان چیزوں میں. یہ ہمارے بات یہ کرنی کو پی ٹی آئی کا اسٹل وہ ممبر ہے تو وہ اپوزیشن لیڈر ممبر بھی ہے، پلس آپ مجھے مطلب میں نہیں چاہتا بہت ساری تفصیل میں جانا کہ مجھ سے آپ بہتر جانتے ہیں ان صاحب کو کہ ان کا سیاسی بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کا جو مینٹل لیول ہے، جو سوچ ہے ان کی وہ کیا ہے. ٹھیک ہے، بہت ساری جماعتوں سے گھوم کے وہ پی ٹی آئی میں آئے ہیں، لیکن وہ تو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین نور عالم کو بنا دیا گیا ہے. جی یہ ویسے نوید صاحب ظاہر ہے کچھ نہ کچھ فیس سیونگ کرنی چاہیے کہ مسلم جو آدمی ابھی پی ٹی آئی میں شامل ہیں وہاں سے نہ تو نکلے نہ دوسرے پوزیشن میں گئے ہیں. وہ اپوزیشن لیڈر کے طور پر 2 الیکشن میں ممبر بھی ان کے ذریعے ہو چکے ہیں. تو یہ بات دیکھیے یہ تو میرا خیال ہے ہماری سیاست کا ایک وتیرہ ہے. جب دوسری پارٹی میں ہوں گے تو ان کے کردار اقدار کسی چیز کو نہ ان کی عقل کو کوشچن کیا جائے گا. اب یہی راجہ صاحب جب ان کے ساتھ تھے تو بالکل ٹھیک تھے، اور تو اور اگر آپ ان کا موازنہ کر لیں یہ چیف منسٹر پنجاب کے ساتھ عثمان بزدار کے ساتھ تو ایک ہی جیسے ملتے جلتے کردار ہے. تو مسئلہ یہ نہیں ہے، یہاں پہ کوئی معیار نہیں ہے، یارڈ سٹک نہیں. میرے ساتھ ہیں تو ٹھیک ہے، دوسرے کے ساتھ ہیں تو آپ میں ساتھ ہی مسئلہ قانونی ہے. کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے ان کو. مثلا اگر براڈ کاسٹنگ چیک نہ ہوتی، اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ آ چکا ہوتا، نہ کاؤنٹنگ ہونی ہوتی تو وہ اپوزیشن لیڈر تو دوسری جماعت کے لوگ بنتے ہیں نا. یا مثلا وہ تو پی ٹی آئی میں ابھی تو پی ٹی آئی نے ریزائن دیے ہوئے ہیں، وہ سڑکوں کے اوپر ہیں. یہ کچھ سلسلہ کوئی سمجھ نہیں لگ رہا. بس اس کا یہ جو خلفشار پیدا ہوا ہے اسی سے فائدہ اٹھایا گیا ہے، اور اسی طرح کی سیاست جو ہے وہ چل رہی ہے پارلیمنٹ میں بھی باہر بھی. تو اس سے یہ بچنا چاہیے نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کے آنے کے بعد گفت و شنید کی سیاست ختم ہو گئی ہے. ہمارا ایک لفظ ہوتا تھا لاتوں مراد سے نہیں پاکٹ کیوں نہیں ملا ہوتی سے اس میں اچھا. یہ اب نوید علی صاحب جو نیب آرڈیننس ہے اس پر بھی ترمیم کر دی گئی ہے، جس کے تحت مین پوائنٹ انہوں نے دیا کہ نمبر 1 تو یہ ہے کہ کوئی بھی ٹھیکہ ہے، کوئی مثلا پی ایم یو ہے یا مثلا کوئی اس طرح کی دفتری وائلیشن لگا لیں جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹیکنیکل طریقے کی، اس پر نیب کارروائی نہیں کر سکے گا. کسی قسم کے کوئی ٹیکس اس نے نہیں دیا. اور وہ پروجیکٹ ہے کہیں میجرمنٹ، جب تک وہ میجرمنٹ جہاں سے اس نے پیسہ کمایا وہاں سے ثبوت نہ ملے کہ اس نے وہاں سے لیا ہے. یہ تو نیب آرڈیننس سے پہلے یہ تھا نا کہ بھئی آپ یا میرے پاس ہے یہ چیز کہاں سے آئی آپ ثبوت دیں. اب اس کا دوسرا ریورس ہو گیا. اس پر کیا کہتے ہیں؟ اصل میں جب نیب یا احتساب بیورو کی جو خاص طور پہ مشرف دور میں جو اینٹ لگی تھی نا وہ ٹیڑھی لگ گئی تھی. آپ نے دیکھا اس دور میں جو پوری احتساب بیورو کا بھی تھا کیونکہ اس سے پہلے سیف الرحمان کا تھا اس کا تھا. اس کے بعد یہ جب بنا نا جی تو اس میں آپ دیکھیں جتنی کابینہ تھی پرائم منسٹر سے لے کے فیصل سارے تک تمام کی فائلیں نیب میں کھولی گئیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا آئیے منسٹر بن جائیں، پرائم منسٹر بن جائیں تاکہ ان کو نکیل ڈالی جا سکے. تو جب اینٹ ہی ٹیڑھی ہے تو دیوار بھی ٹیڑھی بنی ہے. اب اس کو متنازع بن گیا ہے اس لیے 2 باتوں کی وجہ سے. ایک تو یہ خیال کیا جاتا ہے کہ صرف جو اپوزیشن ہے اس کو سیاسی طور پہ ان کو دبایا جاتا ہے، اس کا استعمال تو ایسے ہوا ہے. اور دوسرا جو ہے اس میں آپ نے دیکھا کہ جو سرکاری افسران ہیں، اگرچہ میرا خیال ہے 0.5% پہ کوئی کیسز ہوئے ہوں گے لیکن 100% پہ امپیکٹ آیا ہے. وہ 5000 کے
چیک پہ بھی سائن کرنے کو تیار نہیں ہے. اس سے بہت بڑا نقصان ہوا ہے. بالکل آپ تو ظاہر ایک آفیشیل رہے ہیں, سینئر سرکاری افسر رہے ہیں. مجھے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آڈٹ جو ہوتا ہے, آڈٹ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, وہ آپ نے دیکھا کہ ڈیفیشنسیز ریکوریبل ہوتی ہیں. ڈیفیشنسیز یہ ہوتی ہیں کہ ایک نوٹیفکیشن آیا ہے کہ اس میں اتنے % آپ نے کٹوتی کرنی تھی یا اس طریقے سے نہیں کرنی تھی, تو وہ کوئی جرم نہیں ہوتا. اس میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی وہ ایک اگنور ہو گئی یہ چیز, وہ لائبل ٹو ریکور ہے, وہ ریکور وہ نیکسٹ افسر کر سکتا ہے. تو اس کو بھی نیب میں ڈال دیا گیا تھا, اس کو فراڈ کہہ دیا گیا کہ اتنے ارب روپے کا ہو گیا, حالانکہ اربوں روپے کی ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں آڈٹ ڈپارٹمنٹ میں. اور اس میں سر آپ یہ دیکھیں کہ ہوتا کیا, آپ کا نام آ گیا کسی انکوائری میں, آپ کو وہاں پہ طلب کر لیا گیا. پہلے تو آپ کے یہاں ٹکٹ چل جائے گا کہ نیب میں بس آدھے تو وہاں پہ ختم. اس کے بعد آپ وہاں پیشیاں بھگتنا شروع کر دیں گے اور آپ کی ہیوملیشن بھی ہوگی. تو اس لیے 100% امپیکٹ آیا ہے گورنمنٹ آفیسرز پہ. تو اس کو انشور کریں کہ یا تو اس کو ڈسمینٹل کر کے دوبارہ بنائیں. نیب کے دوران جب جنرل امجد علی کے زمانے میں اتنی نیب کا خوف تھا کہ لوگ نوٹس پر کئی لوگ مر گئے, اور ایک ڈی ایس پی کو تو میں خود نیب میں چھوڑ کے آیا, اور بڑے سینئر یعنی آپ سمجھے آرمی افسر تھا جو کافی اونچے رینک پر. انہوں نے کہا جی اس کو آپ چھوڑ آئیں, اور اس کا قصور کوئی نہیں. ہوا یہ تھا کہ اس نے پکڑ کے کہیں لگا ہوا تھا, 5,000 روپے فی ایکڑ زمین اور ریت والی ملتی تھی. باقی لوگ اپنے پیسے یاشی میں خرچ کرتے رہے. افسر وہ 5,000 جوڑ کے کوئی مربع زمین لے گیا. اچھا, اس کے اوپر جب کیس چلا کہ جس نے بڑی دولت بنائی ہے, ایک مربع زمین لے لی ہے. مربع کتنے کا بنتا تھا, 1,00,000 1.5 لاکھ کا. تو وہ بیچارہ بڑا گھبرایا تھا, اس کے بیٹا تھا. تو میں بالکل چمبا اسے چھوڑنے گیا تھا, مجھے دوسرے نے پتا چلا کہ وہ خوف سے مر گیا. تو یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے, یعنی جو آرڈیننس ہے نیب, اس کے متعلق تو کافی ریزرویشن رہی ہے. کیوں جی ناصر اقبال صاحب کیا کہتے ہیں؟ میرے سے بات یہ ہے کہ اصلاحات ہونی چاہیے اور یہ ایک مثبت عمل ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ جو اصلاحات کر رہے ہیں وہ کون ہیں. اب یہ جس طرح سے اقتدار میں آئے اور ابھی ان کے پاس, میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہوتا کہ کل یہ ہیں یا نہیں ہیں, ہوں گے یا نہیں ہوں گے. خاص طور پہ جو خود نیب میں نیب کے ریڈار پہ رہے ہیں, نیب میں مطلوب رہے ہیں, نیب کی حراست میں رہے ہیں, اور ابھی تک ان کے معاملات وہاں سے انہیں کلین چٹ نہیں ملی. تو جب وہ کریں گے تو میں مل گیا, اب تو وہ امینڈمنٹ ہو گیا. میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا, کرنے والے جو ہاتھ ہیں وہ کون ہیں, یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ جو خود نیب میں کل تک مطلوب تھے, جو نیب کی حراست میں رہے, وہ جب آ کے نیب میں اس طرح نقب لگائیں گے تو ایک سوالیہ نشان ہے. بات یہ ہے کہ میں ایز اے طالب علم سمجھتا ہوں کہ جو بھی پارٹی ہے وہ پراپر اپنا منشور میں اعلان کرے کہ میں اگر اقتدار میں آتی ہوں ایز اے جماعت تو میں کہاں کہاں اصلاحات کرنا چاہوں گی ایز اے پارٹی, اور کیا کیا اصلاحات ہوں گی, میری ٹیم کیا ہوگی. اگر مینیفیسٹو الیکشن کے پہلے آنا چاہیے نا, تاکہ ووٹر اس بنیاد پہ ووٹ دے کہ ہاں 18ویں ترمیم میں لکھا ہوا ہے. صرف یہی نہیں لکھا کہ 57% فنڈ فیڈرل سے لیں گے, صوبہ مرضی خرچ کرے گا, ایجوکیشن ہیلتھ آپ کے پاس ہوگا. اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ 14 سال کا کوئی آدمی ان پڑھ نہیں رہے گا, لیکن اس پر وہ توجہ نہیں دیتے. یہاں سے جماعتیں اعلان کچھ کرتی ہیں لیکن پریکٹیکلی ان کے اقدامات اس سے بالکل مزاج ہوتے ہیں. تو یہ پاکستان میں پہلے عرض کرتا ہوں, دوبارہ کہوں گا, تختہ مشق آپ پڑھتے بھی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ آپ مذہبی اسلامی کتابیں پڑھتے ہیں. مجھے بتائیے کہ اسلام میں بھی جی کسی پر الزام لگایا جاتا ہے تو پروف الزام لگانے والے نے دینا ہے نا. جی, تو بصورت دیگر کذب لگتا ہے. تو کیا یہ نیب آرڈیننس صحیح تھا؟ دیکھیں میری آپ نے اسلام کی بات کی ہے کہ پہلے چیزیں آپ تحقیق کریں, وہ آپ اس فی زمانہ بات کریں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسجد میں جب ممبر پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو سوال ہوتا ہے کہ آپ کی یہ قمیض جو آپ نے پہنی ہے کس طرح آپ نے بنائی, چونکہ آپ کا ماشاءاللہ جو وجود ہے وہ ایک چادر میں تو بن نہیں سکتی, تو سب کو ایک ایک چادر ملی ہے. تو وہی سوال پوچھا گیا, وہی جواب تسلی بخش دیا گیا, وہی وٹنس بلائی گئی, اپنے بیٹے کو پیش کیا گیا کہ آپ بتاؤ. تو بات یہ ہے کہ جو آپ فرما رہے ہیں ڈر اسی کو ہوتا ہے. سوال اور تھا, نہیں میں نے یہ کہا کہ اب جو استغاثہ ہے اس نے ثابت کرنا ہے کہ کسی بندے ثابت کرے. میں آپ کی پہلے والی بات پہ ہے, اس میں آپ نے کہا کچھ لوگ ڈر سے انتقال کر گئے. ٹھیک ہے, بات یہ ہے ڈر تو ہر صورت میں موجود ہوتا ہے, لوگ گھروں میں بیٹھ کے بھی مر جاتے ہیں. بات یہ ہے کہ جو احتساب ہے مر جاتے ہیں, کیا بات ہے؟ میں کہہ رہا ہوں موت تو ہر صورت میں آتی ہے نا.
اب گھر میں بیٹھ کے کرنا ہے ایک افینس ہے بقاعدہ جرم ہے. میری بات تو بڑی مکمل ہونے تھا نا. موت برحق ہے. اب میں بیٹھا ہوں 22 کروڑ لوگوں کا ایک ملک ہے, کتنے لوگ ہیں جو جن کو احتساب پر نوٹس آیا ہے, وہیں جہاں راکھ ہوتی ہے نا, جہاں چنگاری ہوتی ہے, ہوتا ہے 99 میں آپ کو مثال دیتا, سامنے لائیو چل رہا ہے جی. 99 جب میاں نواز شریف صاحب ایگزائل پر سب واپس چلے گئے ہیں, جدے گئے ہیں, پیچھے موٹر وے پر تقریباً درجنوں افسروں کا ویسے ہی نام ڈال دیا. اس میں میرا نام بھی تھا, 3.5 سال ویسے ڈالر ہم لوگ باہر جانے گے. ہم نے تو مسئلہ میں نے دیکھا تمام آفیسر بھاگ گئے, میں سوائے میرے, میں خود پیش ہوا جا کے. ٹھیک ہے, ایسی نہیں. جب یہ طوفان آتا ہے نا, اس میں ہر بندے کو وہ دیکھیں لائقی ڈسلائقی یا نالائقی جو ہے وہ الگ ایشو ہے, لیکن میں سمجھ رہا ہوں کہ احتساب کا جو عمل ہے وہ اسلام بھی اس کا حامی ہے. ہاں, جو اگر کئی چیزیں غلط ہیں اس کو ریفائن کریں, لیکن یہ کہہ دینا کہ جی بالکل پہلے آپ اس پر ٹیک دیں. نیب جو میں نے بات کی ہے نہ سیولائز دنیا میں, اس میں بھی باقاعدہ طور پر جو ایف آئی آر درج ہوتی ہے, یعنی آفٹر دا انویسٹیگیشن اگر پروف یعنی اس طرح کا وہ کر سکے ایجنسی 70% 80% تو تب آتے ہیں. ایون دین مرڈر کیس میں بھی کئی دفعہ کئی ملکوں میں اریسٹ نہیں ہوتے تا وقت ہے کہ تمام پروف جتنے مزید دیر لگے, جہاں مثلا شک کی بنیاد پر پکڑ لیا جائے اس کو سزا بھی ہو جائے. آپ کو پتہ کئی ججز ایسے ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالی بخشے کہ وہ اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے متعلقہ حکومت کے انہوں کو سزائیں بھی لمبی لمبی دیں. اچھا, آدمی کو سزا ہو جاتی ہے, اس کی فیملی رل جاتی ہے, وہ ریسپانسبل. بالکل, اس میں دیکھیں جو طے شدہ اصول ہیں ان کے مطابق چلنا چاہیے. میں نے ایک بڑے سینئر آفیسر تھے نیب کے, ان سے ایک تو یہ کہتے ہیں جی کہ ایوری بڈی از اے تھیف انلیس پروون ادروائز, ان کی الٹی منطق ہے. پھر میں نے پوچھا کہ آپ کے ایک طرف سارے کیس جا رہے ہیں اپوزیشن یا اس طرح کے لوگوں سے, اور جو بگ فش ہے اس کو بھی نہیں پکڑ رہے آپ. انہوں نے کہا جی ہم اس دفعہ ابھی تو اپوزیشن کو پکڑیں گے, جب یہ حکومت اپوزیشن میں جائے گی تو پھر ان کی باری آ جائے گی. اب یہ بھی کوئی قانون نہیں ہے, نہ کوئی اسٹریٹجی ہے. آپ کو کیا معلوم کہ کل آپ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ نہیں, ان میں کرپشن بہت زیادہ ہے. اس لیے وہ باقاعدہ جو پری بال گیمنگ ہے, پلی بال گیمنگ, اس میں باقاعدہ ڈسکریشنری پاورز ہیں کہ چاہیں تو آپ کا اسی 45 کروڑ میں کر دیں, چاہیں تو 2 ارب میں کر دیں, وہ درمیان میں لے لیں. ایسا ہے کہ نہیں؟ جی بالکل ایسے ہے. اور پھر ٹارچر کی بھی کافی وہاں پہ یہ آتی رہی ہیں رپورٹس. پروفیسر صاحبان جو ہے, ایک پروفیسر جو ہے وہ حراست میں ہلاک ہو گئے, اور باقی ہیں انہوں نے بھی اس پہ اعتراض کیا کہ ہمارے ساتھ بھی ٹارچر کیا گیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چونکہ اینٹ ٹیڑھی لگی ہے تو اس کو ٹھیک کرنا ضروری ہے, یا تو ڈسمینٹل کر کے دوبارہ کھڑا کریں. یہ بات آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ زمانے میں پیپل پارٹی نے بڑی زور لگایا تھا کہ اس کو امینڈ کے, اس وقت مسلم نون انتقامی ذہن رکھ رہی تھی, وہ اپنے مخالفوں کو پکڑ رہی تھی. اب ان کی اپنے مصیبت پڑی ہے تو پھر انہوں نے کیا ہے. جب آپ ریسیونگ اینڈ پہ آئیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی کیا خرابی ہے. اس کی کیا خرابی ہے. ایک میں عرض کروں گا, ایک پہلو جو بڑا اہم تھا, ایک مولانا ہمارے جو سیاست میں بڑے سرگرم ہیں, جب ان کو نوٹس گیا, جو انہوں نے اس پہ رسپونڈ کیا وہ آپ کے سامنے ہے کہ میں ٹانگیں توڑ دوں گا. پھر بتائیے کہاں گیا؟ وہ نہیں پیش ہوئے. نہیں یہ نہ ہوئے, انہوں نے مجھے ہمت آتی مجھے نوٹس مگر فدر مانے کہا تھا. اور پھر یہ ہے کہ کرم دورانی پر کتنے بلینز کا کرپشن کیسز تھے فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ کے اسلام آباد کے, اور انہوں نے کہا جی میں نہیں پیش ہوتا, جو کرنا کر لو, اور نوٹس بھیج دیکھو. تو پھر انہوں نے بھیجا نوٹس. اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر نظرہ باروز ضعیف ہے تو اسے ختم ہی ہونا چاہیے نا, بلکہ میں تو امینڈمنٹ کے حق میں بھی نہیں, سے ختم ہی ہونا چاہیے. کیا ہے کیا ملک کے قوانین میں, مجھے بتائیے آپ نوید علی صاحب, کہ ایک سپریم کورٹ موجود ہے, ہائی کورٹ موجود ہے, نیچے سیشن جج موجود ہے, آپ نے صوبائی مہوتسو کا وکرا ادارہ بنایا ہوا ہے, ٹیکس مہوتسو کا علیحدہ ہے, انشورنس مہوتسو کا علیحدہ ہے. یعنی آپ نے ایسا کمن کری ڈالی ہوئی ہے کہ ایک درخواست آپ صوبائی مہوتسو کو دیں, ایک اینٹی کرپشن میں دیں, ایک آپ کسی عدالت میں دیں. یہ 15 چیزیں ایک ہی سلسلے میں چل رہی ہیں, اور آدمی کہتا ہے میں جاؤں کہاں. اور ان کیس اگر ریونیو کا کوئی اپیلیبل میٹر ہو تو اگر اینٹی کرپشن کسی کو سزا دے دیتی ہے, جیسا ماشاء اللہ وہ کسی کے ویسے غصے میں ہے, تو وہ کیس ہی خراب ہو جاتا ہے اوپر جا کے. تو اس طرح کی یہ چیزیں اگر ہیں تو انہیں صحیح کرنا چاہیے, بلکہ ان کو چاہیے وسیع کینوس پر سارے قوانین کا جائزہ لینا چاہیے. ناظرین اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, اور جو گفتگو کا سلسلہ ہم یہاں سے شروع کریں گے. موضوع ہے کہ پاکستان میں کل جو لانگ مارچ ہوا تھا اس کے بعد نیب آرڈیننس اور الیکشن ریفارمز کے بعد کی صورتحال کیا ہے, اور الیکشن کب ہوں گے, کیا کوئی وعدہ کیا گیا, اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। बात हो रही थी कल के लॉन्ग मार्च की और पाकिस्तान की सियासी इस वक्त सिचुएशन की, और जो मुश्तरका जो अजलास हुआ है पार्लियामेंट का, उसमें कौन कौन सी अचीवमेंट हुई है, मौजूदा हुकूमत के आने का मकसद पूरा हो गया है या भी कुछ चीज़ें रहती हैं, क्योंकि नया ऑर्डिनेंस पर भी तरमीम कर दी गई है, वो भी अब लूरा लंगड़ा हो गया है। और जो इलेक्शन रिफॉर्म है उसमें जो हमारे गैर ममालिक में मुकीम पाकिस्तान, तुमको वोट का भी हक नहीं दिया जाएगा, वो भी इंतज़ार करें। और जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है EVM, उसको भी अभी कहा गया कि सिरे भी रहने दें, क्योंकि पाकिस्तान इसका मुतअम्मल नहीं हो सकता। तो वोट जो हैं बड़े बड़े जिन्होंने जीतना है वो देखें क्या होता है, इसके रिजल्ट देखेंगे। तो कर्नल साहब हमारे साथ मौजूद हैं? मैं मौजूद हूँ आपके साथ। अच्छा, ये कल के लॉन्ग मार्च के मतलब बताइए, क्योंकि पाकिस्तान में कोई भी आराम से तो चीज बदलती नहीं है। ये पार्लिमानी निज़ाम कहाँ से हमने ले लिया है कि ना हमें अकल आती है कि उनको फॉलो कर लें, कुछ सदारती निज़ाम ले आए या और कोई निज़ाम ले आए। धक्के खा खा के बेनजीर तक के जमाने में आज हम देख रहे हैं कि अवाम बेचारे मारने वाले काम एक ही हैं, खुशकिस्मत पुलिस वाले, जो कोई हुकूमत आती है अपने मुखालफों को मरवाते हैं और मुखालिफ आते हैं तो फिर उनको मरवाते हैं, तो दोनों ही खुश हैं। क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल शाह साहब, थैंक यू वेरी मच। मैं समझता हूँ कि मैं इसको दो पहलुओं से कवर करूंगा। अगर तो आप पंजाब पुलिस को देखते हैं, उनका जो कैरेक्टर है कल के दिन के अंदर, परसों तरसों यानी 3 दिनों के अंदर घरों के अंदर दीवारें फैलाते हुए, घरों के अंदर बगैर वारंट के सारा कुछ देखते हुए, इसका मतलब है राइट फ्रॉम द IG टिल डाउन बिलो जो इनका कांस्टेबल है, ये सारे के सारे लोग इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। और एक चीज मेरा ख्याल है हमारे पाकिस्तान में सबको क्लियर होनी चाहिए कि ये वेरी क्लियर जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये पंजाब पुलिस जो है ये लोगों की हिफाजत के लिए नहीं है। ये सिर्फ बेसिकली एक प्राइवेट पुलिस है जिसका ताल्लुक नून लीग से है। दिस इज व्हाट पीपल आर टॉकिंग हियर इन इस्लामाबाद एंड रावलपिंडी। और मैं समझता हूँ कि नून लीग के अलावा अगर कोई भी हुकूमत आती है, उनका सबसे पहला काम मैं समझता हूँ कि ये होना चाहिए कि इस पंजाब पुलिस को टोटली वाइप आउट करें, इसको खत्म करें। थैंक यू वेरी मच, क्या कि इनके घरों के अंदर भेजें, बिकॉज इसके अंदर ये करप्ट, ये क्रिमिनल और ये ऐसे गुलाम भर्ती किए हुए इन्होंने, इनको कुछ समझ नहीं है। ये नहीं देखें, अगर कल के दिन के अंदर आपने इस्लामाबाद के अंदर और फिर पूरे पंजाब के अंदर 70-75 हजार सिर्फ अगर आंसू गैस के शायद लोगों के ऊपर डायरेक्टली इनको फेंकते हुए आपने देखा, तो क्या आप, मैं समझता हूँ कि ये सारा कुछ जो इंडियन एक्सपायरी डेट थे जी सुनिए ना, और इंडियन जो पुलिस है उसने शायद मकबूजा वादी के अंदर नहीं कुछ किया। जो कुछ मैं समझता हूँ कि इन लोगों ने हमारे निहत्ते पाकिस्तानियों पे, आई डोंट कॉल इट टू बी PTI, मैं कहता हूँ ये पाकिस्तानी थे, फाइन, इट वॉज अ पोलिटिकल एक्टिविटी जिसके लिए जा रहे थे। और मैं वेरी क्लियर, मैं आज भी ये कहने को तैयार हूँ, अगर आपको याद हो कि जब TLP वाले निकले थे और TLP वालों ने जिस बुरे तरीके से पंजाब पुलिस को इन्होंने मारा था और इनके सारे पुलिस अफसर भाग गए थे, ये भी मैं आपको ये बताऊं कि जितने भी CSP अफसर हैं सारे भाग गए थे और सिर्फ लो रैंक के ऑफिसर्स और फिर ये सिपाही रह गए थे। और मुझे आज भी वो वक्त याद है जिस तरीके से उनकी हड्डियां तोड़ी थी उन्होंने पुलिस वालों की, उसका दुख दर्द मुझे आज भी महसूस होता है। लेकिन कल जो कुछ इस पंजाब पुलिस ने, इस्लामाबाद पुलिस ने किया, तो मैं ये फील करता हूँ कि यस, वी गॉट शेमलेस पुलिस इन पाकिस्तान एंड दे आर कमांडेड बाय शेमलेस पुलिस ऑफिसर। हकीकत में आपको बताऊं, वो जो CCPO है, ये DIG ऑपरेशन सुहेल जिसका नाम है, एंड द वे यू कंडक्टेड कि जिस तरीके से लोगों की गाड़ियों को तोड़ा है, लोगों को डंडे मारे उन्होंने, जो कुछ उन्होंने, मेरा ख्याल है वो उनकी जो डॉक्टर हैं PTI की, जो कुछ उनके साथ एक लिहाज से किया, एब्सोल्युटली शेमलेस पुलिस को आपने कैरेक्टर इनका कल एक लिहाज से देखा है। और लाइक वाइज एक करप्ट आदमी जो है जिसको इन्होंने IG इस्लामाबाद लगाया, एक्चुअली उसने 2 अरब से ज्यादा। आप यास्मीन राशिद की बात कर रहे हैं? बिल्कुल मैं बात कर रहा हूँ, जस्टिस नासरा इकबाल के घर। जी बिल्कुल, देखा ना, वही मैं आपसे कह रहा हूँ इकबाल शाह साहब, ये सारी चीजें सबके सामने लाई जानी चाहिए। ये हर एक को बड़ा शौक है कि नहीं इस्टेब्लिशमेंट पे इल्जाम लगा दें। नहीं, ये KPK में क्यों नहीं होता? KPK में किसी के घर में क्यों नहीं लोग फैलाते? इसलिए कि वहाँ से डायरेक्ट फायर आता है। इमेजिन करें, ये इतना झूठा वजीर आजम है और साथ इसके बैठे हुए लोग हैं, ये असेंबली के फ्लोर के ऊपर, क्योंकि इसका बड़ा भाई असेंबली के फ्लोर के ऊपर भी झूठ बोलता रहा है, ये छोटा भाई भी अनफॉर्चुनेटली ये इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट है, ये प्राइम मिनिस्टर बन गया है और ये बैठ के झूठ बोल रहा है कि नहीं हमने तो, इन्होंने तो, पुलिस ने किसी की चारदीवारी को नहीं देखा, नहीं क्रॉस किया, कोई कुछ, इन्होंने ट्रेस पासिंग की है, इन्होंने लोगों की इज्जतों को पैमाल किया। और यस, इट इज अ शेमलेस पंजाब पुलिस, हमें कहना चाहिए, मुझे किसी तरह की कोई हमदर्दी नहीं है।
एंड लेट मी टेल यू, अगर कोई शख्स ऐसा हो जिसमें थोड़ी सी समझदारी है, कोई ऐसे सारी पंजाब पुलिस को तो पौने 2 लाख के करीब आती है, यस दे शुड बी डिस्पैच्ड बैक टू देयर होम, और बिल्कुल कोई टाइम नहीं लगता आप नई पुलिस फोर्स को खड़ा करते हैं, एक नया लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी को खड़ा करते हैं, और उसके लिए मैं अच्छा ये बताइए कि ये तो आपका पॉइंट है वो आ गया, अब जो यानी आखिरकार इमरान खान वापस चले गया एक 6 दिन का अल्टीमेटम दे के, अब क्या समझते हैं कि कोई मुआहदा हुआ है या वैसे ही फेस सेविंग है, क्या है? मैं ये यहाँ सारा दिन ना इसी तरह की आप कहते हैं कि अफवाहें एक लिहाज से चलती रही, लेकिन ये चीज तो ये जहन में हम रखने की बात है, जो सोशल मीडिया पे खबरें चलती हैं, जो मीडिया पे खबरें मेन स्ट्रीम मीडिया पे चलती हैं, वो खबरें होती हैं, वो हार्डली कोई 10% में भी 15% तो ओके रिलायबल हों, जो उनके पीछे जो हकीकत होती है वो अलग होती है, एंड नोबडी इज गोइंग टू से कि क्या हुआ है, बट जनरली यहाँ पर ये आप इस्लामाबाद में हैं, उस नेट में भी हैं, गोल्फ खेल के आए हैं, बताइए ना, उनसे बड़े बड़े लोग हैं। मैं वही आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ कि ये ऐसा हो नहीं सकता था कि इमरान खान को सारे लोग जानते हैं, ओके इज पर्सनालिटी इज नोन, उसकी कमिटमेंट को आप देखते हैं, और अगर जिस तरीके से सुबह उन्होंने हर चीज को कॉल ऑफ किया, तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि यस देयर इज सम अंडरस्टैंडिंग, और जिसके अंदर ये नेचुरली ये गवर्नमेंट जो अगले चंद अच्छा आज तो उन्होंने नया ऑर्डिनेंस और इलेक्शन रिफॉर्म भी कर ली है मुश्तरका इजलास बुला के, वो तो एक्चुअली ये हर चीज की देखे ना, अगर ये पिछले 1.5 महीने के अंदर आप ये देखें जो उन्होंने मुल्क के अंदर ये तबाही 13-14 पार्टियां फिर के लेकर आई हैं, फजलुर रहमान जो है हर वक्त जो है आप उसको टीवी पे बोलते डीजल है ये, जिसको बोलते सुनते रहते थे, वो तो इस वक्त अगर मुल्क के अंदर इतनी प्रॉब्लम है और वो सदर है साहब एक मिनट रुकिए, नवीद साहब क्या कहते हैं, इसलिए कि फजलुर रहमान मुल्क से बाहर, जो उन्होंने बात की है पुलिस पे, उस पर मैं बात करना चाहता हूँ, क्योंकि नवीद अलाई साहब बोल रहे हैं ये हेड रही है आईबी के पंजाब के। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक मैं है। ये कह रहा हूँ कि जो उन्होंने तनकीद की है वो यूं लगता है जैसे पीटीआई के लोकल लीडर कर रहे हो बजाय कि तजियाकार के। देखिए 3-4 चीजें बड़ी अहम है। एक तो आपके जी पुलिस बहुत बुरा काम कर रही है, इनको डिसबैंड कर दें, तो क्या फौज पे इतराज करता है उसे भी डिसबैंड कर देंगे? दिस इज नॉट अ सोल्यूशन। दूसरी बात है कि इस वक्त जो काम है पुलिस का बहुत टफ हो गया है। आप देखिए कल मैं लगातार देख रहा था कि जहां पे कोई वाकया हुआ, साथ सोशल मीडिया के ऊपर रिपोर्टें आ रही हैं जो फेक भी हैं, एग्जैजरेटेड भी हैं, डॉक्टर्ड भी हैं, फोटोशॉप भी हैं, और साथ डीआईजी ऑपरेशन को मैं कहूँगा कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, साथ क्लैरिफाई कर रहे थे। और मैं ये भी कहूँगा कि पुलिस ने कई जगहों पे बहुत रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया है। जैसे मॉल्टन में वाकया हुआ, एक जो उनके लीडर थे पीटीआई के, जिसके घर पे गए हैं, उसने पुलिस वाले को शूट कर दिया, सीधे गोलियां 3 उसके सीने में मारी हैं। जो आम कई और मुल्क में हो तो कॉप किलर के साथ जो ट्रीटमेंट होता है वो उसी वक्त ही साथ बराबर कर दिया जाता है। एक मिनट, केपीके में वहाँ भी पुलिस है, अगर पीटीआई की हुकूमत वहाँ ना भी हो, ये केपीके तो नहीं ना सर, नहीं, वैसे ना भी हो, वहाँ कल्चर है कि नहीं किसी के घर में अगर चोर मैं हूँ तो मेरे घर वाले को छलांग मार सकते हैं? नहीं, घर में घुसे नहीं। देखिए उसके तमाम के लॉ मौजूद हैं। अगर ट्रेस पासिंग की है, ही कुड फायर इन द एयर कि मैं आर्म्ड हूं, अंदर ना आना। उसने विद इंटेंशन टू किल, पुलिस को कई जगहों पे मार पड़ी है, उन्होंने रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया। आपने कल एक वो तस्वीर आ रही है लगातार बड़ी वायरल हुई है, एक औरत एक पुलिस वाले को लगातार पेस्टर करती जा रही है, वो नहीं बोला, उसने कहा ठीक है। तो कई जगह पे एक्सेसेस भी हो जाती हैं, वो एक अलग बात है, तो उसको उस लेवल पे नहीं लेके जाना चाहिए कि ये खत्म हो गया। दूसरी बात आप पूछ रहे थे, फजलुर रहमान मुल्क से बाहर है, बिलावल भुट्टो दरदारी आराम से मजे कर रहे हैं, वो आंसर शहबाज शरीफ है, ये क्या हासिल कर रहे हैं? नून लीग तो बढ़ गई, इसमें तो ज्यादा मुसीबत में है मेरा ख्याल है। नहीं, मेरा ख्याल है मुसीबत में क्या, अगर उन्होंने लिया है तो उनको फेस करना चाहिए, और सबके साथ राब्ता भी उनका है, और फैसले भी वो 1 फोन कॉल अवे हैं, सारे हमसे बात कर लेते हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने वहां से बैठे हुए बयान दे दिए कि हम कल परसों जो हम भी अपना उसका लाए अमल इख्तियार करेंगे। तो लेकिन फैसले जो हैं, असल फैसले जैसे कर्नल साहब ने कहा कि इनके हाथ में तो नहीं है, कोई इनसे करा रहा है, इतनी बड़ी मुसीबत में डाल के सारे मुल्क को। मतलब ज़ाहिर है हम उस सदी में तो जी नहीं रहे जहाँ हुकूमत करता था। 2022 है, हमें भी तो कोई उस तरह आना चाहिए कि हम सोशल मीडिया पढ़ते हैं, हमारे बच्चे बाहर पढ़ते हैं, बाहर से हम लोग आते हैं, क्या पुलिस जो है आप जस्टिफाई करते हैं? मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इसी तारक बला में 11 डकैतियां हुई हैं, एक घर में वो नहीं है, और सिफारिशों से FIR दर्ज हुई है। मेरी गाड़ी पहला भी चोरी हुई, डकैती हुई, एक दफा नहीं आए, और उस दिन का किसी ने सुना ही नहीं। FIR 4 दिन बाद हुई। मसला यह कि हम इसको रिफॉर्म तो करनी जरूरी है, बहुत जरूरी है। पुलिस मैं थोड़ी सी बात करूंगा, बहुत शिकायतें हैं। ये डीआईजी सोहेल
चंद माह पहले इसको यहाँ से हटाया गया था, इसकी नाहली पे, ठीक है। और आपने अभी ओथ नहीं हुआ था सीएम पंजाब का, आपने सीसीबी लाहौर बदल दिया, काफी दिन ये सीट खाली रही। जिस अंदाज से यहाँ पे पोस्टिंग ट्रांसफर होती हैं, जिस अंदाज से लोगों को नवाजा जाता है, जिस तरह अभी बात की कर्नल साहब ने आईजी इस्लामाबाद जो जिसको लगाया गया है, 2 अरब रुपए की करप्शन के चार्जेस हैं। ये जो अपना यहाँ पे सेफ सिटी का हेड था, ठीक है, फाइल में गिल्टी डिक्लेयर है और जो उसकी पनिशमेंट है उसको डिसमिस करना है, वो फाइनल है, सिर्फ साइन ही किए गए और उस शख्स को लगा दिया गया आईजी इस्लामाबाद। और मकसद क्या था कि यही आजादी मार्च को सबोटाज करना, लोगों को विक्टिमाइज करना। लाहौर में लाए थे उसी दिन मॉडरेटरों के साथ। बात यह है कि कुछ लोगों ने लाहौर में पोस्टिंग लेने से इनकार किया, जिनको पता था कि हमने अपने आप को गंदा नहीं करना, जिनके अंदर गैरत थी, उन्होंने इनकार कर दिया। और जो लोग वफादारियों की बुनियाद पर ये पोस्टिंग कबूल करते हैं, पर वो अंधाधुंध इनके नाजायज अहकामात पर अमल दरामद करते हैं। जिस तरह की पुलिस गर्दी कल परसों हुई है, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। मैंने मियां असलम इकबाल बड़े धीमे मिजाज के आदमी हैं, जिस तरह वो उनका रिएक्शन मैंने देखा है उनकी वीडियो में, जिस तरह वो तिल मिला रहे थे, जिस तरह वो गुफ्तगू कर रहे थे कि वो कितने ज्यादा सीख पा थे पुलिस के किरदार की वजह से। जब आप लोगों के रात के अंधेरे में चोरों की तरह दीवारें फैलाएंगे, आपको तमीज करें ना, तफरीक में दीवार फैलाएंगे कि आप थोड़ी तमीज और तफरीक पैदा करें। जब आप मुजरिमों को पकड़ते नहीं है, आप, मैं ऐसी हजारों मिसालें दे सकूं, मैंने पुलिस को बहुत लिखा है कि पुलिस, एक सेकंड मैं बात मुकम्मल कर दूं, कि पुलिस जो मुजरिम है उनको नहीं गिरफ्तार करती, जो एक सियासी कारकुन है, पता है पुलिस को कि ये सियासी कारकुन है, आप जिस अंदाज से उसकी चादर चारदीवारी का तकद्दस बहाल करते हैं, आपका भी मुहासबा होना चाहिए। आप शाह से शाह की वफादारी के टाइम मैं आपको एक मिसाल से, मैं ऐसे एसएचओ को जानता हूँ, अब भी लगा हुआ एसएचओ मुंह से मानता कि मैंने 62 मर्डर किए हैं जाली पुलिस मुकाबलों के, अरबपति है वो। एक नहीं ये है कि इस तरह के लोग इनको निकालना नहीं चाहिए। फौज में अगर कोई किसी पर एलिगेशन आए, वो प्रमोट नहीं हो सकता। फौज और पुलिस का बड़ा फर्क इसलिए कि 10 ब्रिगेडियर चाहिए तो 1400 कर्नल जो है वो फारग हो जाती है। तो यहाँ तो एक अगर गंदा बंदा ब्रिगेड चल जाए तो चलता रहता है सीनियरिटी। जी कल साहब क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो मैं आपसे ये करूं कि जो मेरा अपना ये पर्सनल व्यू है, ना तो मेरा किसी पार्टी के साथ ताल्लुक है, जो कुछ सारा दिन मैं खुद भी मौजूद था इस्लामाबाद के अंदर, मैं पिंडी के अंदर भी मौजूद था, मैं रोड्स के ऊपर भी था। जिस तरीके से मैंने ब्रूटैलिटी देखी मैंने पुलिस की, तो जो मैं कह रहा हूँ, मैं आज भी इसके ऊपर एक लिहाज से मैं कायम हूँ। और मैं कहता हूँ कि ये जो पुलिस है ना, ये नून की तो हो सकती है, ये हमजा की या शहबाज शरीफ की तो हो सकती है, ये पंजाब के लोगों की पंजाब पुलिस या इस्लामाबाद के लोगों की पुलिस नहीं है। एंड यस आई मेंटेन माई स्टांस कि जी हाँ, जो मुझे तकलीफ या हमदर्दी थी उन पुलिस वालों के साथ, जो कुछ टीएलपी वालों ने इनके साथ किया, कल जब मैंने सारा कुछ देखा तो आई थी कि वो जो कुछ टीएलपी वालों ने इनके साथ किया, उससे बुरा सलूक ये हमारे पाकिस्तानियों के साथ कर रहे हैं। एंड दैट इज समथिंग वेरी वेरी पेनफुल। हकीकत में मैं आपको ये बताऊं। दूसरी चीज ये है, इनके अगर ऑफिसर्स के कंडक्ट की बात करें, मैं आज भी ये कहता हूं कि जो कुछ भी हुआ था, ये इनके ऑफिसर जो हैं ये अपने लोगों को छोड़ जाते हैं, अपने अंडर कमांड लोगों को छोड़ जाते हैं। जहां मैं डिजाइन करने की बात करता हूँ, डेफिनेटली दिस पुलिस हैज गॉन आउट ऑफ कंट्रोल। अगर कोई ये समझता है, अगर पीटीआई वाले ये समझते हैं कि इस पुलिस से को काम ले सकेंगे, पिछले 4.25 सालों में आपने देख लिया। आपने छोटी एग्जाम्पल कोट की अपनी गाड़ी की, आप नहीं, मैंने गाड़ी की है तो मैं बताऊं कि वहां जाके और सीसीपी लाहौर जो है ये और मैं इकट्ठे रहे हैं। एडिशनल सेक्रेटरी मेरा दोस्त है और जो एसपी है वो भी जहां मेरी पोस्टिंग हुई वहां का ही है, तो इसके बावजूद एसएचओ ने मुझे टेलीफोन नहीं किया। देखिए, मैं 2 चीजें बताऊं। अगर आप एक पुलिस कांस्टेबल के तनख्वाह 26, 27, 28 हजार रखेंगे और आप ये एक्सपेक्ट करें अपनी जान भी दे दे, सारा कुछ कर ले, इट इज नॉट सो इम्पॉसिबल। ये हमारे जो पुलिस लीडर्स हैं या जो गवर्नमेंट चला रहे हैं, ये वो करते हैं कि पुलिस को इस कदर नीचे रखते हैं कि वो करप्शन ही करें। अच्छा, आगे क्या होगा? पुलिस पे भी हमने काफी बात कर ली है, आगे क्या होगा? आप सिनेरियो क्या देख सकते हैं कि कोई खुशगवार लम्हा आएगा या इलेक्शन होंगे नहीं आएंगे या ऐसे तो चलता रहेगा? आपने एक सवाल किया था। देखें, ये क्योंकि क्रिमिनल्स का टोला है जो कि इस हुकूमत के अंदर आया है, उन्होंने वही सारे का सारा किया, यानी इनको सूट नहीं करता था नैब, उन्होंने नैब के अंदर अमेंडमेंट कर दी एक लिहाज से। अच्छा, आप सोचें
یہ نہیں وی آر لوکنگ کہ $30 بلین جو باہر پاکستانی بیٹھے ہیں وہ تو پاکستان بھیجیں. نہیں یار ہم ان کو جو ہے وہ ووٹ کا حق نہیں دیں گے. اچھا چلے ای وی ایم کو تو سائڈ پہ کر دیں, نیچرلی ٹائم از ویری لیس, دے کانٹ ایکچولی ہینڈل ای وی ایم. لیکن یہ بیرون ملک پاکستانی ہیں, ان کو ووٹ نہ دینا اور باقی ساری چیزیں آئی ایم شیور کہ دیز آر گوئنگ ٹو بی چیلنج بیسیکلی ان کورٹ آف لا. اور یہ حکومت چاہے پنجاب کی حمزہ کی دیکھ لینا, کیا سمجھتے ہیں آپ کس حکومت کو رہنا چاہیے؟ اور اس سو ویری انفارچونیٹ. جب تک ان کے پاس ووٹ ہے وہ رہیں گے, اس میں کون سی بات ہے؟ جب تک ان کے پاس ووٹ ہے, کانفیڈنس کا ووٹ. 25 ووٹ نکال دیں نا, 25 ووٹ نکال دیں جو ووٹنگ ہوئی وہ بھی آپ ساری پتا ہے. دیکھیں گے اگر الیکشن بھی انہوں نے اناؤنس کر دیا 17 تاریخ کو کون کون جیتتا ہے. کرن صاحب مہربانی کر, میں نویز بھائی سے بات کر لوں کیونکہ ٹائم پہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ ختم ہو گیا. نویز صاحب صورتحال یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے سب لوگ ہوتے ہیں, لیکن یہ بھی ہے کہ کئی ادارے ایسے ہوتے ہیں, مثلا میں نے تو دیکھا ہے کہ اگر کسی ادارے میں آدمی لگ گیا ہے تو اسی طرح کا ہی ہو جاتا ہے. اچھے لوگ موجود ہوتے ہیں, لیکن سچی بات یہ ہے کہ باقی صوبوں کی پولیس سے ہماری پولیس مختلف ہے. اور باقاعدہ یہاں آپ نے دیکھا کہ دہلی پولیس مقاموں کے ماہر لوگ, اربوں پتیاں. امریکن کونسلیٹ ایک شادی پر آیا ہوا تھا, تو ایک یہاں کا انسپیکٹر ہے, بڑا مشہور ہے, واپس آ گیا دبئی سے. تو وہ جب آیا تو اس نے کہا حملہ ہو گیا, شاید دہشت گردی ہو گئی. تو پتہ جب 6-7 ڈالے آگے پہ چل رہے تھے, انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا انسپیکٹر ہے. تو یہ صورتحال تو ہے, اس پر تو غور کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ صرف میں یہ کہہ رہا ہوں, پہلی بات تو یہ ہے کہ تجزیہ جو ہے کانٹیکسٹ پہ ہونا ظاہر چاہیے. ہے. جس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں, ایکسیسز کی ہیں یہ نہیں کی. اگر ہم پولیس پہ شروع ہو جائیں گے تو بے شمار خرابیاں بھی بے شمار ہیں. سب کو شکایات ہیں پولیس سے, وہ اپنی جگہ پہ ہے. اس میں ریفارمز کی ضرورت ہے. سب سے بڑی ریفارم یہ ہونی چاہیے کہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہ ہو. یہ کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ مجبور ہو جاتے ہیں بعد میں نا پولیس. اس کی وجہ آپ دیکھیں, جب عمران خان صاحب تھے پرائم منسٹر, انہوں نے سی سی پی کتنے آئی جی اور کہا کہ میں نے اس لیے بدلے ہیں کہ میرا جو 1 کنال کا پلاٹ ہے پی اے کالونی میں وہ نہیں واگزار ہو رہا. کوئی بھی ان سے فارغ نہیں ہونا چاہتا, وہ اپنے ہاتھ پہ رکھنا چاہتے ہیں. ایک آپ کام کریں کہ ان کی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہ ہو, ان کی پوسٹنگ ٹرانسفر میں میرٹ پہ سارا کام ہو. میرٹ تو ہے ہی نہیں یہاں پہ, میرٹ پہ ہو, تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. لاسٹ کمنٹس پولیس والے سے بات کر رہے ہیں. یہ ابھی انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ان جو مالٹون میں واقعہ ہوا ہے, ثانیہ اس شہید کا ہمیں افسوس ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بری کی رحمت کرے. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور بالکل ٹھیک کہا کہ وہ وائی فائرنگ کرتا اور میز لیتے. لیکن دوسری طرف پولیس والے جس طرح لوگوں کی گاڑیاں توڑ رہے تھے, وہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ آپ ڈسپلن فورس کا حصہ ہیں, آپ کو اور عام کارکنوں میں فرق ہونا چاہیے. بہت شکریہ, میں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین, آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا. موضوع یہ تھا کہ جن ادارے سے دن رات عام آدمی کو کام پڑتا ہے وہ کیسا ہے. لوگوں کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے, خاص طور پر 70% کی نیب آرڈیننس کیا ہے, اور یہ ای وی ایم کیا ہے, باہر کے ووٹروں سے کیا تعلق ہے, سٹاک ایکسچینج کیسے بڑھ رہی ہے, ڈالر کیسے اوپر چلا گیا ہے, اور ایف اے ٹی ایف کیا ہے, اور یہ ساری چیزیں جو ہیں کیا ہے. صورتحال یہ ہے کہ کیا کسی چیز کا بھی ہم علاج دریافت نہیں کر سکے. موضوع تنگ کی ریڈ بک میں ہے کہ اتنی اونچی چوٹیاں بھی اگر ہوں جو آسمانوں کو چیر رہی ہوں تو اس پر بھی اترنے کا راستہ ہوتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ پولیس ریفارمز نہیں کرنی چاہیے, صرف یہ کرنا چاہیے کہ فوج کی طرح اگر ایک آدمی کے اوپر ایک بھی 2 ایلیگیشن آ جاتے ہیں تو اس کو بالکل نوکری سے فارغ کرنا چاہیے. وہ اسی علاقے میں ایس ایچ او لگ جاتا ہے, اور پھر بعد میں پھر وہ لوگ ڈرتے اس کے خلاف گواہی کوئی نہیں دیتے. میں نے دیکھا کہ کئی آدمیوں, کئی جعلی پولیس مقابلوں کے ماہر ایس ایچ اوز اور ایس پی رینک تک پہنچ گئے, اربوں خربوں روپے کے مالک اس وقت بنے ہوئے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ڈاکہ ہی مارنا ہے تو اور کچھ بات اڈاپٹ کر لیں. ہم پولیس کے خلاف نہیں ہیں, ہمارے بہن بھائی ہیں, ہو سکتا ہے وہاں موجود ہوں, لیکن جہاں واسطہ پڑتا ہے حکومت کی بدنامی ہوتی ہے اور ان کے جو مسائل ہیں وہ ظاہر ہے. اور پھر اس کی ایک مدت ہونی چاہیے کہ اگر اوپر جتنی ضرورت ہے اتنی ہونی چاہیے, بندی سے پروموشن کے لیے اس کی کارکردگی دیکھی جائے. یہ ضروری ہے کہ کوئی بھی حکومت ہے یا نیب آرڈیننس کر لیں, ای وی ایم کر لیں, جو مرضی کر لیں, کم پولیس کے متعلق ریفارم کرے. اپنا خانہ کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.